अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। 1 अगस्त 2026 और दिन है हफ्ते का। दो ख़बरें हैं जो आज की इस वीडियो में आपकी खिदमत में पेश करनी हैं और दोनों ख़बरों का ताल्लुक़ अफ़गान तालिबान के साथ है। इससे गुज़श्ता वाली वीडियो में ईरान अमेरिका के हवाले से के कंटेक्स्ट में जो कशीदगी चल रही है, सऊदी अरब ने 14 मुल्की एक इत्तेहाद कायम किया है और उसमें पाकिस्तान भी शामिल हुआ है। तो ज़ाहिर है हमारी कोशिश होती है कि पाकिस्तान के हवाले से भी जो इंटरनली सिक्योरिटी सिचुएशन है, ख़ासकर KPK में, उस पर ज़्यादा फोकस मेरा होता है। लेकिन आपने जो गर्दो पेश, जो सराउंडिंग में जो डेवलपमेंट्स हो रही हैं, उस हवाले से भी वन शुड कीप हिज विजिलेंट आइज़ ओपन। तो उस हवाले से भी आपको अपडेट करना ज़रूरी होता है। पहली ख़बर ये है कि अफ़गान तालिबान की जो हुकूमत है, जिनको वो इमारात इस्लामी कहते हैं, और उनके जो अमीर हैं अमीरुल मोमिनीन कहलाता है जनाब मुल्ला हैबतुल्लाह अखुंद। तो ज़ाहिर है एक ख़ुद साख्ता तशरीह होती है उनकी अपनी इस्लाम की। असल जो हकीकी इस्लाम है उससे बिल्कुल 180 डिग्री पे मुख्तलिफ़ किस्म की उनकी अपनी इंटरप्रिटेशन और तशरीहात होती हैं, जिनसे कोई भी मुसलमान मुत्तफ़िक नहीं है और ना ही मुत्तफ़िक हो सकता है। खैर, अब उनकी जब से हुकूमत आई है, जब से उनका इक़्तिदार आया है, उनका फोकस सिर्फ़ और सिर्फ एक बात पे है कि उनका जो दीन है वो ख़वातीन से शुरू होता है और ख़वातीन पे ख़त्म होता है। और अब तक उन्होंने किसी भी हवाले से इस कदर तरामीम कानून में नहीं की जितने ख़वातीन पे सख्तियों के हवाले से की हैं। 300 से ज़ायद कवानीन में ख़वातीन पे सख्तियों के हवाले से तरामीम या तब्दीलियाँ की गई हैं। अब कुछ एक और नया कानून है, 10 सफ़हात पे मुश्तमिल एक दस्तावेज़ उन्होंने तैयार की है कि ख़वातीन पे मज़ीद कैसे पाबंदियाँ लगानी हैं और कैसे उनकी ज़िंदगी अजीरन करनी है। अब उन 10 सफ़हात पे मुश्तमिल दस्तावेज़ में जो कुछ बातें हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। पहली बात ये कि जनाब, ये जो मंगनी के मौके पे या निकाह के मौके पे लड़का या दुल्हा जो है वो दुल्हन को जो अंगूठी पहनाता है या दुल्हन जो है वो दूल्हे को अंगूठी पहनाती है, तो ये दोनों चीज़ें गैर शरई है और आइंदा अमारात इस्लामी अफ़गानिस्तान में इस चीज़ को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। और बाकायदा जो वहाँ के उलमा हैं और ख़तीब हैं, उनको ये 10 सफ़हात पे मुश्तमिल दस्तावेज़ हैंड ओवर कर दी गई है और बताया गया है कि जुम्मे के दिन जब आप वास करते हैं, ठीक है, तो उसमें भी इसको आपने हाईलाइट करना है। और उलमा और मुफ्तियान हज़रात और मौलाना हज़रात को ये कहा गया है कि डोर टू डोर जाकर अपने मोहल्ले में, अपने आसपास के इलाके में इस चीज़ की आप तशहीर करें। दूसरा ये कहा गया है कि 6 साल से ज़ायद 6ठी क्लास तक आप तालीम हासिल कर सकते हैं। उससे ज़्यादा आपको कॉलेजेस और यूनिवर्सिटी में ख़वातीन को जाने की ज़रूरत नहीं है। मुकम्मल तौर पे 6ठी के बाद ख़वातीन के तालीम पे पाबंदी लगा दी गई है। दूसरा ये कि शादी ब्याह के मौके पे मौसीकी, गाना बजाना ये कुछ भी नहीं होगा। और तीसरा ये कि शादी ब्याह के मौके पे आतिशबाज़ी की भी किसी किस्म की इजाज़त नहीं दी जाएगी। चौथा कि जब एक लड़की या ख़ातून या बच्ची जो है वो बालिग़ हो जाए और उससे रिश्ते के बारे में पूछा जाए कि फ़लाँ के साथ आपको जो ना रिश्ता इज़्दवाज में मुंसलिक करना है, और वो अगर ख़ामोश रहे तो उसका मतलब ये हुआ कि उसने हाँ कर दी है और ये रिश्ता कन्फर्म समझा जाएगा। इस किस्म की बातें की गई हैं। और इसके अलावा ख़वातीन यानी कि तलाक़ वग़ैरह या इन चीज़ों के लिए, अलहदगी के लिए जो है फैमिली कोर्ट्स वग़ैरह, सिविल कोर्ट्स वग़ैरह में पेश नहीं होंगी। उनको ये लीगल राइट, कानूनी हक़ हासिल नहीं होगा, जबकि मर्द को ये हक़ हासिल होता है। भाई ठीक है, हमारा तो इस्लाम यही है कि ख़वातीनों और मर्दों के हुकूक़, दोनों के हुकूक़ का यकसां वो तहफ़्फ़ुज़ करता है। इतना कम्प्रिहेंसिव, इतना जामे दीन है। लेकिन इन लोगों ने इन जो है ना सो
کا طالبان نے جو ہے کس قدر اس کا چہرہ مسخ کر دیا ہے. تو یہ دھبا ہے، دھبا بنیادی طور پہ. اب آپ بتائیے کہ علماء کو بھی انہوں نے جو ہے اپنے ساتھ شامل کر لیا ہوتا ہے. سودا سلف لینے کے لیے، بازار سے کوئی چیزیں خریداری کرنے کے لیے خاتون کو الگ جانے کی اجازت نہیں ہے. اس کے علاوہ بیوٹی پارلرز اور سیلونز وغیرہ خواتین کے، یہ تمام تر اس کے اوپر بھی پابندی لگا دی گئی ہے. اور موسٹ انٹرسٹنگلی وہ یہ کہ خواتین پارکس میں بھی، تفریحی مقامات پہ بھی نہیں جا سکیں گی. تو مجھے بتائیے کہ ایک خاتون جو افغانستان میں رہ رہی ہے، جو خواتین ہیں، لڑکیاں ہیں، بچیاں ہیں، تو اپنے گھروں کے اندر یہ قید ہو گیا نا. اچھا ہے کہ اس کو پکڑ کے آپ جیل میں ڈال دیں. پھر جب نہ وہ بازار جا سکتی ہیں اکیلی، نہ وہ اسپتال جا سکتی ہیں، نہ وہ پارکس جا سکتی ہیں، نہ وہ کالجز اور یونیورسٹی میں جا سکتی ہیں، نہ وہ جم جا سکتی ہیں، نہ وہ مطلب عدالتوں میں اپنے حق لینے کے لیے جا سکتی ہیں، نہ وہ چوڑیاں پہن سکتی ہیں، نہ وہ انگوٹھی پہن سکتی ہیں، تو آپ نے اس کو اپنے گھر کے اندر کیوں قید کر رکھا ہے بھائی؟ آپ اس کو پکڑ کر زندان میں ڈال دیں، پورا افغانستان کی خواتین کو مسئلہ ہی ختم کر دیں، اور پھر اس کو جو ہے نا اپنے خود ساختہ اسلام کا نام دے دیں. یہ آپ کا خود ساختہ اسلام ہے، اصل اسلام کا اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے بھائی. 300 سے زیادہ قوانین سختیوں کے حوالے سے آپ نے خواتین کے متعلق منظور کر لیے، تو آپ سے بڑھ کر اسلام کے لیے اور کون سی جو ہے نا، آپ دراصل اپنے دین کا جو اس طرح کا امیج آپ پورٹرے کر کے یہ اس کی خدمت نہیں کر رہے. بخدا آپ خدمت نہیں کر رہے، اور اللہ کے دربار میں آپ بہت بڑے مجرم ہوں گے. دوسری طرف آ جائیں، انہی افغان طالبان کے خلاف جو باغی گروپ ہیں، جو فریڈم فائٹرز ہیں، وہ اٹھ چکے ہیں. اور اب یقین مانیے کہ آپ کو کچھ مہینوں میں یہ خبر ملے گی کہ ان کا بوریا بستر گول ہو گیا ہے. یہ خبر آپ کو بہت جلد ملنے والی ہے، کیونکہ یہ دیکھیے کچھ باغی گروپس ہیں جو فریڈم فائٹرز، میں ان کو کہوں گا، ان کے خلاف اٹھنا تو فریڈم فائٹرز ہی ہیں. ایک ہے افغان فریڈم فرنٹ، ایک ہے نیشنل ریزسٹنس فرنٹ، جو کہ احمد شاہ مسعود کے فرزند ہیں، احمد مسعود، وہ اس کو رن کر رہے ہیں، وہ اس کو ہیڈ کر رہے ہیں. یہ نیشنل ریزسٹنس فرنٹ کو NRF جس کو کہا جاتا ہے. اس کے علاوہ ہوم لینڈ سولجر فرنٹ ہے جس کو قیوم ملنگ، جو کہ فوج میں جنرل رہے ہیں. اور اس کے علاوہ ایک اور ہے نیشنل فریڈم فرنٹ ہے جس کو جنرل یاسین ضیاء جو ہے وہ لیڈ کر رہے ہیں اور وہ ہیڈ کر رہے ہیں. اس کے علاوہ جنبش ملی اسلامی، رشید دوستم، ان کے ساتھ بھی بہت سارے لوگ موجود ہیں. اس کے علاوہ جمع فتح خان نے باقاعدہ 12,000 لوگوں کا ایک گروپ تیار کیا ہے، وہ بھی ان کے خلاف برسر پیکار ہے. اب نیشنل ریزسٹنس فرنٹ نے ایک اپیل کی ہے کہ جتنے بھی سابقہ فوجی جو ریٹائرڈ ہو چکے ہیں، چاہے وہ جتنے بڑے عہدوں پہ رہے ہوں، سپاہی سے لے کے جنرل تک، ہم ان کو آفر کرتے ہیں کہ وہ واپس آئیں اور ہمارے ساتھ شامل ہو جائیں. نیشنل ریزسٹنس فرنٹ کے ساتھ شامل ہونا چاہتے ہیں، شامل ہو جائیں. افغان فریڈم فرنٹ کے ساتھ شامل ہونا چاہتے ہیں، ان کے ساتھ شامل ہو جائیں. نیشنل ٹھیک ہے. اس کے علاوہ ہوم لینڈ سولجر فرنٹ کے ساتھ شامل ہونا چاہتے ہیں، ان کے ساتھ شامل ہو جائیں. جس کے ساتھ آپ کا دل کرے، نیشنل فریڈم فرنٹ کے ساتھ شامل ہونا چاہتے ہیں، ان کے ساتھ شامل ہو جائیں. اس کاز میں ہمارا ساتھ دیں. انہوں نے اپیل کی ہے، ہم آپ کو پے کریں گے، ہم آپ کو پریویلیجز دیں گے، پرکس دیں گے، آپ کو وہی مراعات دیں گے، لیکن آپ کے تجربے کی ہمیں ضرورت ہے، آپ کی جنگی صلاحیتوں کی ہمیں ضرورت ہے. آپ ہمارے ساتھ شامل ہو کے اس مصیبت سے جان چھڑانے میں افغان عوام کا ساتھ دیں، اور افغان عوام کا ساتھ دینے کے لیے آپ ہمارے ساتھ مل کر لڑیں. یہ جتنے بھی گروپس ہیں، فریڈم فائٹرز ہیں، ان میں سے آپ کسی کے ساتھ بھی شامل ہونا چاہیں تو آپ کو پرکس پریویلیجز بھی دی جائیں گی، آپ کو سر آنکھوں پہ بٹھایا جائے گا، لیکن اس ظالموں سے نجات دلانے کے لیے ہمارے ساتھ شامل ہو جائیں. یہ کہا گیا ہے، اور یقیناً یہ افغان طالبان پس چکے ہیں، کیونکہ ان کا تجربہ تو ہے، ان کی استعداد تو ہے، ان کی صلاحیت تو ہے، ان کا ایکسپیرینس تو ہے، ان کے لڑنے کی مشق تو ہے، ایکسپیرینس اور تجربہ تو ہے. اب یہ کیوں ہو رہا ہے؟ جو سابقہ فوجی ہیں ان کو بھی افغان طالبان کی حکومت تنگ کر رہی ہے، یہ بھی آپ کو پتہ ہو. ان کی پنشنیں تک ضبط کی گئی ہیں اور ان کی لسٹیں باقاعدہ تک منوائی گئی ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ سابق جو جنرل تھے یاسین ضیاء، انہوں نے اپنا ایک فریڈم فائٹر کا گروپ بنا لیا. ان ظلموں سے تنگ
آ کر. تو یہ اب افغان طالبان کے لیے بری خبریں ہیں اور آپ دیکھیں گے کہ 2-3 مہینوں میں ان کا بوریا بستر گول ہونے والا ہے. بہت شکریہ.